أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم كيسے آپ سب لوگ قافلہ کی ایک سسٹر کہتی ہیں ان کا مشاہدہ اب انہی کی زبانی وہ کہتی ہیں کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے قافلہ درود پاک 17 اپریل سے شروع کیا جوائن کیا یعنی کہ اس سے منسلک ہونے سے پہلے میں رب کی بارگاہ میں جمعہ کی نماز میں اتنا روئی کہ ہچکی بن گئی اور یہی کہتی رہی کہ اے رب ذوالجلال مجھے بھی مدینہ دکھا اگر مدینہ دیکھنے میرے نصیب میں نہیں تو میرے دل کو مدینہ مدینہ کر دے پھر اسی دن مجھے قافلہ درود پاک میں شامل ہونے کی ویڈیو کسی نے سینڈ کی اللہ پاک ان کے بھی درجات بلند کرے آمین میں 17 اپریل سے درود پاک ورد کر رہی ہوں اور قافلہ میں شامل کرتی ہوں اس کے پڑھنے سے مجھے بہت بڑا فائدہ ہوا ہے کہ میں نماز کی پابند ہو گئی ہوں ریگولر ہو گئی ہوں اس سے پہلے میں نماز پابندی سے نہیں پڑھ پاتی تھی مگر دل کو قرار بھی نہیں تھا درود پاک کی فضیلت کی وجہ سے مجھے یہ شرف ملا میں تعداد میں بہت زیادہ نہیں پڑھ پاتی لیکن پابندی سے درود پاک کا ورد ضرور کرتی ہوں الحمدللہ قافلہ درود پاک کی ایک اور بہن ہیں جنہوں نے قافلہ درود پاک جوائن کیا تھا 3 اگست 2022 یعنی کہ پچھلے سال انہوں نے جوائن کیا درود پاک کا ورد شروع کیا تک ان کے ماشاءاللہ سے 11 لاکھ سے زیادہ مرتبہ ورد ہو چکا ہے درود پاک کا جو سیغہ وہ ورد کرتی ہیں وہ ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ درود رحمت کا ورد ہے اور یہ کہتی ہیں کہ اللہ نے مجھے میری سوچ سے بھی زیادہ ماشاءاللہ رزق دیا اور میرے بچے نماز کے پابند ہو گئے اور درود پاک کی کثرت کرنے لگے اور رزق وسیع ہو گیا ماشاءاللہ سے جو چاہتی ہوں اللہ سے مل جاتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اور کرم نوازی کرے تمام اہل درود پاک پر پوری امت پر اور جو آلریڈی درود پاک ورد کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے اور ان کے درود پاک میں برکت عطا فرمائے اور محبت کے ساتھ اس ورد کی سب کو توفیق عطا فرمائے آمین سم آمین درود پاک ورد کرتے اور کرواتے جائیں لکھتے اور لکھواتے جائیں 1 کروڑ کی نیت کرتے اور کرواتے جائیں اور دعا میں پوری امت کو یاد رکھیے جو لوگ قافلہ درود پاک کے ساتھ 1 کروڑ کی نیت باوجو مکمل کرنا چاہتے ہیں ویڈیو نمبر 488 کو دیکھ لیجئے سٹارٹ سے لے کے اینڈ تک کمپلیٹ اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم السلام والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ